إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم الحمدللہ آج 29 اکتوبر 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 234 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ المؤمنون کو کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں آیت نمبر 78 سے لے کر انشاءاللہ اینڈ تک انشاءاللہ تعالی یہاں پر میں ایک ضروری بات عرض کر دوں کہ پچھلے لیکچر میں قرآن حکیم کی وہ اہم ترین آیت آئی تھی سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 53 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فتقطعوا امرهم بینهم زبرا انبیاء اکرام علیہ السلام کے جاننے کے بعد ان کے چلے جانے کے بعد ان کے فالوورز نے آپس میں توڑ ڈالا احکامات کو اور جمعیت کو پارا پارا کر دیا کل حزب بما لدیہم فرحون اور ہر گروہ اس بات پر خوش ہے کہ جو اس کے ہاتھ میں ہے تو یہ میں نے پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا کہ یہ آیت من و عن اسی طریقے سے چسپا ہوئی ہے اس امت پر بھی کیونکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم بھی اگلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے قدم بقدم بالشت بر بالشت حتیٰ کہ اگلے لوگوں میں سے کوئی گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا تو تم بھی وہی کام کرو گے صحابہ اکرام علی مردوان نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اگلے لوگوں سے مراد کیا یہود و نصارہ ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر وہ لوگ مراد نہیں تو پھر کون سے لوگ مراد ہیں یعنی وہی خرابیاں جو یہود و نصارہ میں آئیں من و عن اسی طریقے سے اس امت میں بھی آئیں گی اسی کانٹیکسٹ میں ہم نے پچھلے سنڈے کو بڑی ڈیٹیل ایک نشست ریکارڈ کروائی ہے تقریباً 5 گھنٹے کی کوسچن آنسر سیشن جو کہ ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر مسئلہ نمبر 157 کے عنوان سے اپلوڈ ہوا ہے پارٹ 1 اور پارٹ 2 دونوں تقریباً 2.5 گھنٹے کے ہیں ایک ہی نشست میں ہم نے وہ ریکارڈنگ کی ہے ایک ہی دن کے اندر 1-to-1 کوسچن آنسر سیشن ہے 100 سوالات سنی شیعہ کنفلکٹ کے اوپر اور اس کی بنیاد بھی میں نے اسی آیت کو بنایا تھا کہ فتقطعوا امرهم بینهم زبرا کہ ان لوگوں نے پارا پارا کر دیا اور احکامات کو توڑ دیا ٹکڑوں میں بٹ گئے کل حزب بما لدیہم فرحون ہر گروہ اس بات پر خوش ہے جو اس کے ہاتھ میں ہے یعنی اہل سنت کہتے ہیں کہ ہم اس بات پر خوش ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں صحابہ اکرام علی مردوان کی محبت ہے باقی چیزوں پہ کمپرومائز ہو سکتا ہے اہل تشیع اس بات پر خوش ہیں کہ ہمارے پاس اہل بیت
علیہم رضوان و علیہم السلام کی محبت ہے, باقی چیزوں پر کمپرومائز ہو سکتا ہے, اور دونوں اپنی اپنی جگہ پر خوش ہیں. اور پھر ان کو بھی آپ اگر ڈیپ ڈگ کرنا شروع کر دیں تو اہل سنت میں بھی کئی گروہ پھر بن گئے, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, اسی طریقے سے حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, یہ سارے آف شوٹس بنے. ان میں بھی آپس میں جو اختلافات ہیں نا, تو ہر کوئی کسی ایک بات کے اوپر خوش ہے کہ ہمارے پاس یہ چیز تو ہماری سب سے بہتر ہے. اور اسی طریقے سے اہل تشیعوں میں جتنے گروہ بنے, چاہے وہ اثنا عشری ہوں یا زیدیہ ہوں, اسماعیلیہ ہوں, بحریہ ہوں, جتنے بھی فرقے ہیں, ہر ایک نے کوئی نہ کوئی ایک پوائنٹ کی بات پکڑی ہوئی ہے اور اس پہ خوش ہے کہ میرے پاس یہ ایک ایسی بات ہے جو کسی کے پاس نہیں ہے. تو ہر گروہ اپنی اس بات پہ خوش ہے. کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروہ اس بات پر خوش ہے جو کہ اس کے پاس ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فذرہم فی غمرتہم حتی حین, ان کو اپنی اسی مدہوشی میں رہنے دو حتیٰ کہ یہ اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے. اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا کون حق پر ہے کون باطل پر. تو یہ آیت تقاضا کرتی تھی کہ میں اس کے اوپر گھنٹوں بولوں. پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرامت ہی ہوئی کہ محرم الحرام کا مہینہ تھا, اور ظاہر ہے کہ یہ جو ہمارا درس ہے یہ تقریباً ایک گھنٹے کا ہوتا ہے, یہ اس چیز کا متحمل نہیں ہے کہ ہم اتنی ڈیٹیل گفتگو ایک نشست میں ریکارڈ کروائیں, اور اسی لیے پھر ہم نے اس کے لیے اسپیشل نشست ارینج کی. اس میں سب کو اس طریقے سے, یعنی کہ ہم نے ایک جس کو کہتے ہیں پورے پیشن کے ساتھ دعوت نہیں دی تھی, ایک دعوت عام تھی کہ اگر کوئی آنا چاہے, کیونکہ ظاہر ہے پورا دن نکالنا ہر بندے کے بس کا روگ نہیں ہے. تو اتوار والے دن ہم نے پھر یہاں پر ایک بڑی ڈیٹیل نشست کی. ہم نے تقریباً ادھر 1:30 بجے ظہر و عصر کی نماز کو جمع کیا, کیونکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے 1633 نمبر, اور آن ورڈ بھی کئی احادیث ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بغیر خوف کے, بغیر بارش کے اور بغیر سفر کے, یعنی مدینہ شریف میں, صحابہ اکرام علی مردوان کو ظہر و عصر کی نمازیں جمع فرمائیں اور مغرب اور عشاء کی. ابن عباس سے پوچھا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کس لیے کیا, تو انہوں نے کہا اس لیے تاکہ امت کے لیے آسانی ہو جائے. یہ آسانی جو ہے پھر شیعہ سنی کنفلکٹ کی نظر ہو گئی, امت سے یہ آسانی چھین لی گئی. وہاں پر اہل تشیعوں نے یہ ضد بنا لی کہ انہوں نے ہمیشہ ہی جمع کرنی ہے, اہل سنت نے ضد بنا لی کہ انہوں نے ہمیشہ ہی الگ کر کے پڑھنی ہے. تو دونوں ایکسٹریمس پہ چلے گئے. بہرحال ہم نے یہ اس سنت کو پورا کیا. 1:30 بجے ہم نے یہ نماز یہاں پڑھی, اور تقریباً 2 بجے کے قریب ہماری یہ ریکارڈنگ شروع ہوئی, جو کنٹینیوسلی تقریباً 7 بجے تک شام کو چلی, کیونکہ ایک نشست میں ایک ماحول بنا ہوتا ہے اور ایک پوری کیفیت تاری ہوتی ہے سوال کرنے والوں پر بھی اور جواب دینے والے پر بھی, تو وہ اس کی متقاضی ہوتی ہے کہ اسے ایک نشست میں کور کیا جائے. تو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ آیت میں نے ترجمہ کلاس میں چھوڑ دی ہے, جسے شوق ہو 157 نمبر مسئلہ اہل سنت پاک .com پہ دیکھے. اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں سورۃ الاحزاب سورۃ المؤمنون آیت نمبر 53, فتقطعوا امرهم بینهم زبرا کل حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروہ اس بات پر خوش ہے جو اس کے ہاتھ میں ہے. تو میں نے اس میں فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر بڑی آؤٹ سپوکن گفتگو کی ہے, جو میں نے ابھی تک کئی چیزیں ایسی تھیں جو ویڈیو ریکارڈنگ میں نہیں لے کر آیا تھا سنی شیعہ کنفلکٹ کے حوالے سے, تاکہ امت کو ایک حق بات پتہ چل جائے. اور ظاہر ہے کہ یہ جس طریقے سے ایک دراڑ پڑی ہے اور پھر علماء اور ذاکرین اس دراڑ کو دن بدن اضافہ کرتے جا رہے ہیں, اور ضد میں آ کر اہل سنت اپنی احادیث کا انکار کر رہے ہیں, اہل تشیع اپنی احادیث کا انکار کر رہے ہیں جو دوسرے مسئلے کو سپورٹیو ہوتی ہیں, تو اس گمراہی کے ایک دور کے اندر ایک اس آواز کی ضرورت تھی کہ کوئی شخص ایسا کھڑا ہو جو حق بات لوگوں کو بتائے, اور لوگوں کو یہ بات بتائے کہ شیعہ سنی کنفلکٹ سے نکل کر کتاب و سنت کو حجت مانا جائے, جو بات جس کی صحیح ہے اس کو اسی طریقے سے قبول کیا جائے. تو اس کانٹیکسٹ میں پھر میں نے یہ ڈیٹیل سے ویڈیو ریکارڈنگ کروا دی ہے, مسئلہ نمبر 157 جو سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 53 کا آپ سمجھ لیں اسی کی تفسیر میں ہے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. تو اس کو ٹائم نکال کے ضرور دیکھیے. اور میں نے پھر اس کے بعد اس کے جو کلپس تھے وہ بھی کاٹ کر یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کیے ہیں, مختلف چھوٹے چھوٹے ٹاپکس کے اوپر, جو اس میں کاؤنٹر کوسچن بھی پھر کیے گئے تھے مجھ سے, تو جو کرٹیکل ٹاپکس تھے تقریباً 15 سے 20 کلپس ہم نے اپلوڈ کیے ہیں, اور وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو عموماً محرم کے دنوں میں سامنے آتی ہیں اور اہل سنت اور اہل تشیع کے لیے بون آف کنٹینشن بنتی ہیں,
ان کو میں نے کھول کر بیان کیا اور اسی حوالے سے اپنے ریسرچ پیپرز کا بھی تعارف کروایا. تو ویسے تو میری عادت یہی ہے کہ جب یہ آیات اس قسم کی آتی ہیں, مسئلہ تقدیر پہ آیات آئیں, تو میں نے تقریباً 7 گھنٹے گفتگو کی 4 نشستوں میں. تو لیکن یہ شیعہ سنی کنفلکٹ 4 نشستوں میں کرنا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ کاؤنٹر کوسچننگ جب ہوتی ہے تو وہ پھر اسی نشست میں ایک بات پہلے گزر چکی ہوتی ہے, اور اگر یہ اگلے ہفتے ہو رہی ہو پھر وہ اس بات کا حوالہ دینے کے لیے پھر وہ بات ریپیٹ کرنی پڑتی ہے. جیسا کہ قرآن حکیم میں بھی آپ دیکھیں کہ سے آدم اور ابلیس جو ہے وہ 7 دفعہ ریپیٹ ہوا ہے, جب ضرورت پڑتی ہے تو دوبارہ وہ ریپیٹ کرنا پڑتا ہے. تو اکثر لوگ کہتے ہیں نہیں باتیں ریپیٹ ہو جاتی ہیں, تو قرآن کی بھی یہی سنت ہے کہ باتیں ریپیٹ ہوتی ہیں, جب ضرورت پڑے گی تو بات ریپیٹ ہوگی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات کئی دفعہ قرآن حکیم میں جب جب ضرورت پڑی تو ریپیٹ ہوئی. تو یہاں پہ میں نے ضروری سمجھا کہ تعارف کروا دوں آپ کو. آج ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سورۃ المومنون کو کنکلوڈ کریں گے آیت نمبر 78 سے آن ورڈ, آخری 2 رکوع. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ, وہی اللہ ہے کہ جس نے بنائے تمہارے لیے کان اور آنکھیں, والافئدہ اور دل یا عقل, کچھ بھی ترجمہ کر لیں, قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, لیکن تم میں سے بہت ہی کم لوگ ہیں, بہت کم ہیں کہ جو شکر گزاری کی روش اختیار کرتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور وہی ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا, پھیلا دیا, اور تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. ابھی اللہ تعالیٰ نے کئی ایک جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہیں اور اللہ تعالیٰ کی قدرتیں ہیں, ان کو یہاں پر کنٹینیوسلی کئی آیات کے اندر بریف کیا جائے گا, جس میں سے ایک چیز یہ بڑی اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچھونا بنایا ہے. اب بعض غیر مسلموں نے یہی آیات اٹھائی ہیں قرآن حکیم سے, اور انہوں نے یہ پلی لی ہے کہ قرآن حکیم شاید یہ کانسیپٹ رکھتا ہے کہ زمین جو ہے یہ بالکل فلیٹ ہے, کیوں کہتے ہیں بچھونا بنایا. حالانکہ یہ بات عربی لنگوسٹک میں محاورتاً یہ بات ہو رہی ہے کہ زمین کو اس قابل بنایا ہے کہ تم اس کے اوپر چل پھر سکو, یعنی فورس آف گریویٹی اس کے اندر شامل ہے. اور پھر ظاہر ہے کہ ایک پورے آپ کرۂ عرض کو دیکھیں, اس میں ایک بہت بڑا بھی اگر کوئی پیس آف لینڈ کنسیڈر کریں گے تو وہ فلیٹ ہی ہوتا ہے, کیونکہ 40,000 کلومیٹر کا سرکم فرنس ہے زمین کا. اس میں اگر کوئی 1 کلومیٹر کنسیڈر کرے اتنے بڑے سرکل میں تو وہ اسٹریٹ لائن ہی ہوتا ہے. تو بچھونا تو ہے اس حوالے سے, اوور آل اسٹرکچر اس کی یقیناً جو ہے وہ گول ہے, سفیریکل ہے, لیکن اس اعتبار سے بچھونا ہے کہ انسان اس کے اوپر چل سکتے ہیں. اگر یہ فورس آف گریویٹی ڈسٹرب ہو جائے, ہمارے پاؤں اور زمین کے درمیان جو ریزسٹنس کی قوت ہے یہ ختم ہو جائے, تو انسان زمین کے اوپر چل نہیں سکتا. جتنی بھی سائنٹیفک فیلڈ میں جتنی بھی چیزیں جو ایجادات ہیں, انوینشنز ہیں, وہ پاسیبل ہی نہیں ہے جب تک ریزسٹنس نہیں ہوگی. یہ سب کا سب, یعنی پوری دنیا کا پہیہ جو ہے وہ ریزسٹنس کے اوپر چل رہا ہے. کوئی گاڑی چلتی ہے تو وہ اسی قانون کے تحت, اس کے ٹائر اور زمین کے درمیان جو ریزسٹنس ہے, اسی طریقے سے اس کے اندر جو انجن لگا ہوا ہے اس میں جو بیلٹ کا میکانزم ہے یا گیئر ٹرانسفر ہونے کا میکانزم ہے یا کلچ کے ذریعے پاور کی ٹرانسمیشن ہے, وہ سب کی سب ریزسٹنس کے اوپر ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارے کے سارے فزیکل فینومینا آف نیچر جو ہیں وہ اتنے محکم بنائے ہیں کہ انسان اپنی ایجادات کر سکتا ہے. تو یہاں پر بچھونا سے مراد یہ ہے کہ اس نے اس قابل بنایا ہے کہ تم اس کو, حالانکہ گول ہے لیکن اتنے بڑے اسپین کے اوپر گول ہے کہ تھوڑے سے پورشن میں اگر آپ پیدل چلتے ہیں تو آپ کو وہ گلائی فیل نہیں ہوتی, ورنہ اگر یہ اس کی گلائی بہت شارپ ہوتی تو انسان کے لیے پاسبل نہ ہوتا. یہ میں اس لیے ساتھ ساتھ بتاتا ہوں, مجھے ای میلز آتی رہتی ہیں, اب ہر بات کے اوپر اسپیشل لیکچر ریکارڈ کروانا مشکل ہو جاتا ہے, تو جہاں جہاں وہ آیات آتی ہیں میں ان کو اس طریقے سے بریف کرتا چلا جاتا ہوں. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ, وہی اللہ ہے جو کہ زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اور اسی کے لیے ہے رات اور دن کا عدل اور بدل, یعنی آنا جانا جو ہے یہ گردش جو ہے یہ اسی کے لیے ہے. مراد یہ اس فزیکل فینومینا آف نیچر کے پیچھے بھی وہی اللہ ہے. افلا تعقلون, کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اس کائنات میں جتنے بھی میرے بھائیو فزیکل فینومینا آف نیچر ہیں ان سب کے پیچھے گاڈ ہے, اور میں یہ اکثر بولتا ہوں, گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. خدا ہی وضاحت ہے اس کائنات میں ہونے والے ہر فزیکل فینومنا کی. سائنس صرف 2 سوالوں کے ساتھ ڈیل کرتی ہے, وٹ اور وائی, کیا اور کیوں.
کیا ہوا؟ زلزلہ آیا. کیوں آیا؟ ٹیکٹونک پلیٹس کے ڈسٹربنس کی وجہ سے. لیکن تیسرا سوال بڑا خطرناک ہے، ہاؤ، یہ کیسے ہو گیا؟ تو سائنس کہتی ہے اٹ از فزیکل فینومینا آف نیچر. وہ کہتے ہیں ہمارا سوال ہی نہیں ہے، یہ ایسا ہی ہوا کرتا ہے، اسی میں تو قیامت چھپی ہے کہ یہ ایسا ہی کیوں ہوا کرتا ہے، یہ ٹیکٹونک پلیٹس کو ہلنے کا آرڈر کیسے ہوتا ہے؟ ایک چیز بغیر کسی ایکسٹرنل انٹروین کرنے کے کبھی بھی کوئی ایکٹیویٹی پرفارم نہیں کر سکتی. اب کوئی بھی چیز ایک اسٹل جگہ پہ رکھ دیں وہ وہیں پر رہے گی جب تک کہ کوئی ایکسٹرنل فورس اس کے اوپر نہ آئے. یہی سیکنڈ آف تھرمو ڈائنامکس بھی ہے کہ انٹروپی ہمیشہ انکریز کرتی ہے، ایک اس کی یہ ڈیفینیشن ہے، یا ریمینز کانسٹنٹ. اور دوسری یہ ہے کہ بغیر ایکسٹرنل پاور کے آپ کوئی ورک کر نہیں سکتے، اس کے بغیر آپ کوئی پوٹینشیل ڈفرنس سے فائدہ اٹھا نہیں سکتے. اگر آپ کہیں کہ جی زمین سے آپ نے تیسری منزل کے اوپر پانی چڑھانا ہے تو یہ بغیر فورس کے پاسیبل نہیں ہے جب تک ایکسٹرنل ورک نہ کیا جائے. ہاں، تیسری منزل پہ جو چڑھی ہوئی چیز ہے وہ نیچے آ جائے گی انڈر گریویٹی، لیکن تیسری منزل پہ جب چیز چڑھی ہوئی ہوگی تو یہ ماننا پڑے گا کسی کے چڑھانے سے چڑھی ہے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ خود بخود ہی چڑھ گئی ہے. تو وہ جو ایکسٹرنل ورک ہے، ٹیکٹونک پلیٹس کی ڈسٹربنس ہو یا کوئی اور چیزیں ہوں، انہیں کے پیچھے تو خدا ہے. ہر چیز کی ایکسپلینیشن خدا ہے. کسی کو بھی آپ ڈیپ ڈگ کرنا شروع کر دیں تو کریٹر تک آپ پہنچ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا یہ زندہ کرنا، موت دینا، رات اور دن کا عدل بدل، یعنی اس کے اوپر کوئی ہمارا اختیار ہے؟ ہم تو ابھی تک کیلکولیشن ہی کر رہے ہیں کہ جناب اتنے گھنٹے کا دن ہے اور اتنے گھنٹے کی رات. اس کے اوپر اختیار کا تو آج تک کسی نے سوچا نہیں کہ اس کے اوپر کوئی اختیار بھی کیا جا سکتا ہے، زندہ اور مردہ کرنے کے اوپر نیور. اور یہ موت اتنی بڑی حقیقت اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ اٹیچ کر دی ہے کہ اس حقیقت کی وجہ سے خدا انسان کی ضرورت بن گیا. واللہ تین چیزیں ہونا تو خدا ہماری ضرورت نہیں ہے. نمبر ایک، ہمیں موت نہ آئے. نمبر دو، ہم بیمار نہ پڑیں. اور نمبر تین، ہم پہ بڑھاپا نہ آئے. ایک جیسی فٹ قسم کی زندگی گزرے، موت نہ آئے، بیماری نہ آئے، بڑھاپا نہ آئے. یہ تین چیزیں اگر کسی انسان کو مل جائیں تو اسے تو خدا کی ضرورت ہی نہیں ہے، قطعاً کوئی ضرورت نہیں اس کو. اب یہ تین چیزیں جو ہیں، یہ خدا نے اپنے کنٹرول میں رکھ کے، اللہ نے اپنے کنٹرول میں رکھ کے انسان کو اس کی قسم پرسی اور کمزوری کا بتا دیا کہ تو اپنی زندگی اور موت کے اوپر بھی اختیار نہیں رکھتا. کتنا عرصہ تو زندہ رہ سکتا ہے، بیماری بھی آئے گی اور وقت کے ساتھ ساتھ بڑھاپا آئے گا، اور آپ کے اختیار میں نہیں ہوگا کہ میں اپنے یہ بال جو سفید ہونے شروع ہیں ان کو میں سفید ہونے سے روک لوں، رنگ کالا کر لوں گا، پھر تھوڑے دنوں کے بعد بال نکل آئیں گے. آنکھوں کی بینائی یہ جو کمزور پڑتی جا رہی ہے، میں عینک لگا لوں گا، عینک اتاروں گا تو نہیں نظر آئیں گی چیزیں. اس طریقے سے جسم کمزور ہونا شروع ہو جائے گا، اور کرتے کرتے انسان جو ہے وہ ایک رزیل عمر تک پہنچ جاتا ہے، الٹیمیٹلی ڈیتھ. تو انسان کے سر پر یہ لٹکتی ہوئی تلوار ہے، موت کی شکل میں، بیماری کی شکل میں، اور یہ جو بڑھاپا آ جانا انسان کے اوپر، یہ ایک لٹکتی ہوئی تلوار ہے. تو خدا انسان کی ضرورت بنتا ہے نا اس کی وجہ سے، اسی لیے تو اس نے تلوار لٹکا دی ہے. اور موت اتنی بڑی حقیقت ہے کہ اس کا انکار کوئی ایتھیسٹ بھی نہیں کرتا، کوئی منکرین خدا میں سے بھی نہیں کوئی کرتا. اور اسی میں تو قیامت مضمر ہے کہ انسان مر کیوں جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب شروع شروع میں انسان مرتے تھے نا، تو جب پہلا پہلا لوگوں کو ایکسپیرینس تھا، ان کو تو نہیں پتا کہ انسان مر بھی جاتا ہے. تو وہ اپنی لاش کو اٹھائے اٹھائے پھرتے تھے کسی کے پاس کہ یہ بولنا چھوڑ گیا، اس کا کچھ کرو، اٹھ ہی نہیں رہا. یہ تو پھر انسان آہستہ آہستہ ایجوکیٹ ہونا شروع ہوا تو اس کو پتا چلا کہ یار انسان مر جاتا ہے اس طرح. تو یہ انسان کے ساتھ بہت بڑی کمزوری اٹیچ ہے موت کی شکل میں. تو اس کی وجہ سے انسان کی ضرورت ہے خدا، کہ انسان کو موت آ جاتی ہے، بیماری آ جاتی ہے، بڑھاپا آ جاتا ہے، کمزوری آ جاتی ہے. یہ تین چیزیں نکال دیں تو ہر بندہ بدماش ہے، اس کو پھر کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم مجبور ہی اسی وجہ سے. اور آپ حیران ہوں گے کہ یہی تینوں خوشخبریاں ہیں جو جنتیوں کو جنت میں جاتے ہوئے دی جائیں گی. صحیح مسلم میں کتاب الجنہ چیپٹر آپ کھول کے پڑھیں، مشکات کی تیسری جلد میں آپ کو جنت کے اوپر جتنی احادیث ہیں 13 کتابوں سے، انکلوڈنگ بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور باقی کتابوں سے، وہ کمپائلڈ فارم میں مشکات کی تیسری جلد میں جنت والے چیپٹر میں مل جائیں گی. انشاءاللہ کبھی موقع ملا جنت کے اوپر بھی بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. بل وہ حدیث جو میں آپ کو بتا رہا تھا نا،
وہی خوشخبری ہے جو انسان کو سنائی جانی ہے. سنیں, صحیح مسلم میں کتاب الجنہ چیپٹر میں حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ندا کرے گا کہ جنتیو تمہیں مبارک ہو, آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. نمبر ایک. نمبر دو, آج کے بعد تمہیں کبھی کوئی بیماری نہیں آئے گی. نمبر تین, آج کے بعد تم ہمیشہ جوان رہو گے, یعنی 30 سال عمر احادیث میں آتی ہے کہ 30 سال ہی رہے گی عمر انسان کی جو جوانی کی عمر ہے, کبھی بوڑھے نہیں ہوگے. تینوں چیزیں جنت میں پہنچتے ہی اناؤنسمنٹ کر دی جائیں گی. اور چوتھی چیز جو اس سے بھی بڑی ہے ایک مومن کے لیے, کیونکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے نا کہ دنیا کی زندگی مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے, یعنی جنت اس لیے کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہے. مومن بےچارہ ڈر ڈر کے زندگی گزارتا ہے کہیں اس بات سے اللہ ناراض نہ ہو جائے, اس بات سے ناراض نہ ہو جائے. اچھا, اب چوتھی خوشخبری جو اس میں ہے نا, نمبر ایک موت نہیں آئے گی, نمبر دو بیماری نہیں آئے گی, نمبر تین بڑھاپا نہیں آئے گا, ہمیشہ جوان ہوگے, چوتھی یہ ہے کہ آج کے بعد اللہ تعالیٰ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. یعنی دنیا میں سب سے بڑی ٹینشن یہی ہے نا, مراد کیا کہ جو مرضی کرو جنت میں جو بھی کرو گے نا وہ حلال ہی ہوگا. یہ جو شریعت کی پابندی ہے نا وہ یہاں پر ہے, وہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے اس کے لیے. جب کہہ دیا قرآن حکیم نے کہ جو چاہو گے وہ ملے گا, تو جو چاہو میں تو آپ قرآن حکیم اٹھا کے دیکھیں کہ اہل ایمان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے. دنیا میں آپ جناب میٹل کا کنگن نہیں پہن سکتے, یہ بھی حرام ہے. انگوٹھی بھی ایک 4.5 ماشے کی لاؤ ہے, وہ بھی چاندی کی. اچھا, ریشمی لباس ہوگا, دنیا میں تو مرد کے لیے ریشم حرام ہے. ٹھیک ہے, اس قسم کی کئی چیزیں جو شریعت کی پابندیاں دنیا کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں, آخرت میں اللہ تعالیٰ کبھی ناراض ہی نہیں ہوگا. یعنی مراد یہ ہے کہ اب تم جنت میں جو کچھ کرو گے نا اس ٹینشن کے بغیر کرو گے کہ کہیں اس بات یہ پتہ نہیں جائز ہے یا ناجائز, جو دل کرتا ہے کرو. تو دنیا میں جو شخص اللہ کی مان کر گزارے گا, اللہ کی مرضی کے مطابق گزارے گا, آخرت پھر اس کی مرضی کی ہوگی, اور جو دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا پھر آخرت اللہ کی مرضی کی ہوگی اس کے لیے, جو کچھ اس کے لیے ہونا ہے. ولیعوذ باللہ تعالی. اب یہ ایک ڈیٹیل تلک ٹاپک ہے, میں نے بہرحال اس حوالے سے ایکسکلوسیو ایک لیکچر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اصلاح کے پوائنٹ آف ویو سے ایک نشست کے اندر صرف 55 منٹ کی گفتگو ہے, مسئلہ نمبر 120. اہل ایمان کی 12 خصوصیات سورۃ الفرقان کے آخری رکوع کی روشنی میں. اللہ کے جو نیک بندے ہیں, صحیح اولیاء اللہ ہیں, اولیاء الشیاطین نہیں بلکہ اللہ کے جو رحمان کے بندے ہیں, ان کی خصوصیات. رمضان المبارک میں میں نے وہ لیکچر مسئلہ نمبر 120 ریکارڈ کروایا تھا, اس میں میں نے اس طرح کی کافی باتیں کی ہیں جن کا میں آج متحمل نہیں ہوں کہ میں ان تفصیلات میں جاؤں ان احادیث کی. جسے شوق ہو تو مسئلہ نمبر 120 اہل سنت پاک .com پہ دیکھ سکتے ہیں. بل قالوا مثل ما قال الاولون, بلکہ انہوں نے بھی وہی بات کی جو کہ اگلے کفار کہا کرتے تھے. یعنی اتنے دلائل سن کر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو قبول نہیں کیا, اور وہی ایک راگ لاپا. قالوا اذا متنا وکنا ترابا, وہ کہنے لگے کہ کیا جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے, ریزہ ریزہ ہو جائیں گے, وعظاما, اور ہماری ہڈیاں ہو جائیں گی, انا لمبعوثون, تو کیا ہمیں پھر سے اٹھا لیا جائے گا. یہ اگلے لوگ بھی یہی کہا کرتے تھے. اچھا, کافروں کی بھی کیٹیگری ہے, ایسے بھی کئی کافر رہے ہیں اب بھی دنیا میں موجود ہیں جو خدا کو مانتے ہیں, کریٹر کو مانتے ہیں, لیکن مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کے قائل نہیں ہیں. اسی لیے اسلام کے بنیادی تین ہی عقائد ہیں, عقیدہ توحید, عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت. تو اب وہ آخرت کے منکر ہیں, خدا کو مانتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں گے جن اللہ تعالیٰ ان سے کوشچنس کرتا ہے اور پھر جواب دیتا ہے کہ ان سے جب پوچھو گے وہ کہیں گے اللہ ہی کرتا ہے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولين, بے شک ہمارے ابا اجداد سے بھی اس قسم کے وعدے کیے گئے تھے کہ مرنے کے بعد زندہ کرو گے, تو آج تک تو ہمارے کوئی ابا اجداد میں سے زندہ تو نہیں ہوا. یعنی وہ اس چیز کو کہتے تھے کہ اب وہ تو قیامت کا دن, وعدے کا دن ہے نا, اس سے پہلے تو نہیں کوئی زندہ ہو سکتا. ان هذا الا اساطير الاولين, یہ تو نہیں ہے مگر اگلے لوگوں کی کہانیاں ہیں. نعوذ باللہ.
اب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مشرکین عرب سے پوچھو، قل لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون، اے نبی ان سے پوچھو کہ بتاؤ اگر تم جانتے ہو تو یہ بتاؤ کہ کون ہے مالک اس زمین کا اور جو کچھ اس کے اندر ہے اس کا. سیقولون للہ، وہ ان قریب کہیں گے کہ اللہ ہی ہے مالک. قل افلا تذکرون، تو آپ فرمائیے کہ تم پھر نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے، جب مانتے ہو کہ اللہ ہی مالک ہے تو پھر اس سے ڈرتے کیوں نہیں ہو. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، اے نبی فرمائیے کہ بتاؤ کون ہے رب ساتوں آسمان کا اور عرش عظیم کا. سیقولون للہ، وہ کہیں گے اللہ. قل افلا تتقون، تو فرماؤ کہ پھر تم اس کا تقوی کیوں نہیں اختیار کرتے، اس سے ڈرتے کیوں نہیں ہو. قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیے ان سے پوچھئے کہ کون ہے کہ جس کے قبضے قدرت میں تمام بادشاہت ہے ہر شے کی. وہو یجیر، اور وہی سب کو پناہ دینے والا ہے. ولا یجار علیہ، اور اس کی مخالفت میں کوئی کسی کو پناہ نہیں دے سکتا، کوئی فرشتہ، کوئی جن، کوئی پیغمبر، کوئی بزرگ اس کو پناہ نہیں دے سکتا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہلاکت کا ڈیسیژن کر دیا ہو. ولیعوذ باللہ تعالی. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. سیقولون للہ، وہ کہیں گے اللہ. قل فانا تسحرون، تو فرماؤ کہ پھر تم دھوکے میں مبتلا ہو جاتے ہو، تم پہ جادو ہو جاتا ہے کہ جب مان رہے ہو کہ اللہ ہی اللہ ہے تو پھر تم نے یہ اور ہستیوں کے ساتھ ایسے عقیدے کیوں گھڑ لیے. بل آتیناہم بالحق، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ان کے پاس حق یعنی قرآن لے کر آئے ہم، جو سورہ بنی اسرائیل میں آیا. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل، قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ پرپز فل با مقصد بنا کے کتاب کو اتارا اور یہ با مقصد بن کے اتری. وانہم لکاذبون، اور یہ تو یقیناً جھوٹے لوگ ہیں اور یہ اس کو جھٹلا رہے ہیں. متخذ اللہ من ولد، اللہ تعالیٰ نے اپنا بیٹا کسی کو نہیں بنایا. یہ مشرکین عرب کا عقیدہ تھا کہ یہ بت جو دیوتا ہم نے بنائے ہوئے ہیں یہ فرشتوں کے انہوں نے ماڈل بنائے تھے، فرشتوں کو وہ اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے. اسی طریقے سے جوز اور کرسچنز بھی اس قسم کا فاسد عقیدہ رکھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ بڑی اہم ترین آیت ہے سورۃ المومنون کی آیت نمبر 91، یہی آیت ہے جس کے کانٹیکسٹ میں میں نے اس آیت کو بھی کوٹ کیا تھا اور دو مزید کراس ریفرنسز، اور بڑا ڈیٹیل لیکچر ہے ایک ڈیڑھ گھنٹے کا میرا، مسئلہ نمبر 128، گاڈ از دی اونلی اینڈ الون کریٹر آف دس یونیورس، خدا ہی اکیلا اور واحد یکتا پیدا کرنے والا ہے اس کائنات کا، اور اس کی حکمت میں قرآن حکیم میں کئی آیات آئی ہیں، ان میں سے ایک آیت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے متخذ اللہ من ولد، اللہ تعالیٰ کو یہ شایع نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے. وما کان معہ من الہ، اور اگر اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا بھی ہوتا. ظاہر ہے کہ جی جب خدا کا بیٹا ہو تو وہ خدا ہوگا، انسان کی اولاد انسان، جن کی اولاد جن، اور اگر اللہ کو اپنے لیے اولاد بناتا تو وہ چھوٹے آلہا ہوتا. تو وہ اللہ تعالیٰ ہمارا ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ شایع نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنی اولاد بنائے. وما کان معہ من الہ، کیا اور اگر اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہوتا، پیلل میں کوئی اور خدا بھی ہوتا. من الہ اذل لذہب کل الہ بما خلق ولا علی بعضهم علی بعض، تو وہ جو دوسرا خدا ہے وہ اپنی مخلوق کو لے کر الگ ہو جاتا اور تمام ایک دوسرے پر غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے. جیسے دنیا میں بھی ہے، تین چھوٹے بادشاہ ہیں تو ان میں سے اور ایک بڑا ہے ان کے اوپر، تو وہ چھوٹے کی بھی خواہش ہوگی کہ میں اس بڑے کو مار کے خود قبضہ کر لوں تخت حکومت پہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اللہ کے ساتھ کوئی اور آلیہ ہوتے اور انہوں نے بھی کوئی مخلوقات پیدا کی ہوتی تو جب جھگڑا ہوتا تو اپنی اپنی مخلوقات لے کے سائڈ پہ ہو جاتے. وہ کہ یہ پاکستانی میں پیدا کیتے نے تھے، اے جناب انڈین تسی پیدا کیتے نے تھے، چائنیز تسی پیدا کیتے نے. تو اللہ تعالیٰ ماتا، اگر اس طرح کے معاملات ہوتے تو ہر ایک خالق اپنی مخلوق لے کر الگ ہو جاتا
اور وہ ایک دوسرے پر برتری بھی کوشش کرتا کہ کسی طریقے سے وہ بڑا خدا بن جائے اور باقیوں کو مار دے. سبحان اللہ عما یصفون, پاک ہے اللہ ہر اس بہودہ عقیدے سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. عالم الغیب والشہادہ, وہی غیب کا جاننے والا ہے اور ظاہر کا بھی. فتعالی عما یشرکون, اور بہت بلند ہے اس شرک سے جو لوگ کر رہے ہیں. یعنی اللہ کو کوئی ٹینشن نہیں ہے, اگر اللہ تعالیٰ توحید پہ اتنا زور دے رہا ہے قرآن میں تو کسی کے دماغ میں یہ نہ بات آ جائے کہ وہ اللہ تعالیٰ محتاج ہو گیا ہے کہ لوگ اس کی عبادت کریں. وہ بہت بلند ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. پاک ہے تیرا رب ہر اس چیز کے شرک سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں, سلام ہو پیغمبروں پر, اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے. یعنی پیغمبر اللہ کے ایسے کمیٹڈ بندے ہیں کہ ان پیغمبروں کی جو کمیٹمنٹ ہے اپنے خدا کے ساتھ, وہ اکیلے بھی اگر ہوں ایک دور کے اندر, وہ اللہ کو وہی عزیز ہے. پوری مخلوق بے شک گمراہی کا راستہ اختیار کر لے. ایک ابراہیم ہی اللہ تعالیٰ سورۃ النحل میں فرماتا ہے ابراہیم اکیلا ہی پوری امت تھا. قرآن حکیم میں ابراہیم کی اتنی تعریف آئی ہے کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے پتہ نہیں کوئی کتنا بڑا کارنامہ کیا. حالانکہ دنیاوی اعتبار سے تو ان کی پوری کی پوری دعوت جو ہے ان کی زندگی میں تو فلاپ ہی ہوئی ہے. کتنے لوگ ان پر ایمان لے کے آئے. سورۃ العنکبوت میں آتا ہے صرف ایک لوط ان پر ایمان لے کے آئے, ان کے چند گھر والے بس. آپ پتہ وہ ہجرت کر گئے تھے اپنی بیوی کو لے کے ساتھ, لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی اور انہی کی اولاد میں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہوئے. اور ان سے پہلے بنی اسرائیل کے بھی جتنے پیغمبر ہیں وہ ابراہیم کی اولاد میں سے ہیں. آج دیکھ لیں ابراہیم جو ہے یہ کامن پرسنالٹی ہیں پوری دنیا کے تمام جو ریلیجن ہیں ان میں, ایون ہندو بھی مانتے ہیں. یہ برہمن کا لفظ بھی وہیں سے ڈیڈکٹ ہوا ہوا ہے. ورنہ تین بڑے جو آسمانی مذاہب ہیں آپ کہہ لیں ان کو, جیوز, کرسچنز اور مسلمز, وہ سب کے سب ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں. آج بھی آپ تورات کھولیں تو ابراہم کا ذکر موجود ہے. قرآن حکیم کا تو تانا بانا ابراہیم علیہ السلام کے لیے. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا گیا کہ ابراہیم کی زندگی میں آپ کے لیے بہترین نمونہ ہے. ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی, ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے اور نہ عیسائی تھے نہ نصرانی تھے. ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین, بلکہ وہ تو سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے تھے, سر تسلیم خم کرنے والے تھے, مسلم تھے اور مشرکین میں سے شامل نہیں تھے. تو مجھے یاد ہے ڈاکٹر سرار صاحب جب بھی آیت پڑھا کرتے تھے تو وہ کہا کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ بریلوی تھے نہ دیوبندی تھے بلکہ وہ تو مسلم تھے. تو یہ وہی بات ہے, من نوعین, اسی طریقے سے خرابیاں اس امت میں بھی آ گئی نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ سنی تھے نہ شیعہ تھے بلکہ سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے تھے, مسلم تھے. اسی رشتے پہ ہمیں فخر محسوس کرنا چاہیے. اپنے آپ کو مسلم اور مسلمان کہلوانے کے اوپر فخر محسوس کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ اتنی تعریف کرتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی, تو آپ کو حیرانگی ہوگی کہ ابراہیم علیہ السلام کو کوانٹٹی وائز کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی. لیکن اللہ کے حضور کوانٹٹی اتھینٹیسٹی نہیں ہے بلکہ کوالٹی ہے. ایک ابراہیم ہی ہو اور وہ مخلص ہو, مخلص بھی اللہ کے چنے ہوئے بھی اور مخلص بھی اخلاص والے, تو وہ اللہ تعالیٰ کو کروڑوں لوگوں سے بہتر ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پھر سورہ الصفات میں ایک ایک نبی جو اولو العزم تھے ان کا ذکر کیا اور پیغمبروں پر سلامتی بھیجی. سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام علی الیاسین, اس طریقے باقی پیغمبروں پہ, اور اینڈ پہ کنکلوڈ کیا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون, پاک ہے تیرا رب ہر اس چیز کی برائی سے جو لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین, اور سلامتی ہو تمام پیغمبروں پر. والحمد للہ رب العالمین, اور تمام تعریفیں تو الٹیمیٹلی ہے ہی خدا کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. تو یہ پیغمبر جو ہے نا جی, یہ ایسے لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس پیشن کے ساتھ تعریف فرماتا ہے, ان پہ سلامتی بھیجتا ہے. اور یہ درود شریف بھی ہے. درود شریف کے اوپر میں نے پورا لیکچر دیا, مسئلہ نمبر 56, پانچ سنت سیکھے میں نے احادیث کی کتابوں سے بتائے,
ان میں سے ایک یہ سیگا بھی تھا، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. قر رب اما ترینی ما یوعدون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دعا کیجئے کہ اے میرے رب، اگر تو ضرور مجھے دکھانا چاہتا ہے وہ عذاب جس کا تو نے کفار مکہ سے وعدہ کیا ہے، ربی فلا تجعلنی فی القوم الظالمین، تو اے میرے اللہ پھر مجھے ان ظالموں میں شامل نہ کرنا. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا کروائی جا رہی ہے کہ آپ اللہ کے حضور دعا کیجئے کہ آپ کے اوپر وہ فتنہ نہ آئے، وہ آزمائش نہ آ جائے. اللہ اکبر. امت کی تعلیم کے لیے، وَإِنَّ عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس بات کے اوپر قادر ہیں کہ ہم آپ کو دکھا دیں وہ عذاب جس کا وعدہ ان کے ساتھ کیا گیا. ظاہر ہے کہ اگلے انبیاء جو تھے، جب ان کا لوگ انکار کرتے تو اللہ کی طرف سے عذاب آتا تھا. موسیٰ علیہ السلام کے مخالفین سمندر میں غرق ہوئے، نوح علیہ السلام کے مخالفین جو ہیں ان کو طوفان کے ذریعے برباد کیا گیا، لوط علیہ السلام کے مخالفین کے اوپر اللہ کی طرف سے جو ہے وہ عذاب کا کوڑا پتھروں کی بارش کی شکل میں پڑا، اور اس قسم کے سارے عذابات آئے. ہمارے نبی کے کیس میں بھی کوئی عذاب ایسا آنا چاہیے تھا نا، کیونکہ رسولوں کا انکار کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب استیصال آتا ہے. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کیس میں وہ عذاب استیصال جو ہے وہ آیا ہے قتال کی شکل میں. صحابہ اکرام علی مردوان کو اللہ تعالیٰ نے مسلط کر دیا کفار کے اوپر. اس کی کچھ قسطیں تو آپ نے اپنی زندگی میں دیکھ لی، غزوہ بدر کی شکل میں، غزوہ خندق کی شکل میں، اور جو یہود و نصارہ پہ بڑی قسطیں آئیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد رومن امپائر اور پرشین امپائر کے گرنے کی شکل میں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم قادر ہیں کہ آپ کو دکھا بھی دیں. ادفع باللتی ہی احسن، تو آپ دور کیجئے ان کی طرف سے جو ہے احسن السیئہ، ان کی طرف سے پہنچنے والی برائی کو اچھائی کے ساتھ دور کیجئے. یعنی آپ صبر کریں، برا کوئی برتاؤ کرتا ہے آپ پازیٹیولی اس کے ساتھ ایکٹ کریں. نحن اعلم بما یصفون، ہم خوب جانتے ہیں جو یہ کچھ باتیں بناتے ہیں آپ کا دل دکھتا ہے، ہمارے علم میں ہے. وَقُلْ رَبِّ اعوذ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينَ، اور دعا کیجئے کہ اے میرے رب مجھے شیاطین کے طرف سے آنے والے وسوسوں سے بچا. وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونَ، اور میں تیری پناہ اس بات سے بھی طلب کرتا ہوں کہ یہ میرے قریب بھی پھٹکے. یہ کس کو دعا سکھائی جا رہی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، کہ آپ بھی اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ مجھے شیطانی وسوسوں سے بچا، اور اس چیز سے بھی تیری پناہ میں آتا ہوں کہ شیاطین میرے قریب بھی آئیں. اور یہ ٹائٹل پھر صرف آپ کو ہی ملا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک جن، شیطان اور ایک فرشتہ اٹیچ کیا ہوا ہے. فرشتہ اس کو اچھائی کی طرف مائل کرتا ہے، اور وہ جن شیطان جو ہے وہ برائی کی طرف. تو صحابہ نے بڑی جرت کر کے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی تھا، لیکن اللہ نے مجھے اس پہ قدرت دی اور وہ مطیع ہو گیا، مسلم ہو گیا. میرے ساتھ جو شیطان اٹیچ ہے نا، وہ جن، وہ تو مطیع ہو چکا ہے، یعنی مسلم ہو چکا ہے، وہ بھی مجھے اچھائی کی طرف بلاتا ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اس اعتبار سے حفاظت میں رکھا. اس لیے ہم کہتے ہیں امام اسے بنائے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی حفاظت میں رکھا ہے. باقی چاہے کتنا کو بڑے سے بڑا بزرگ ہو جائے، اس کے ساتھ شیطان تو اٹیچ ہے نا جی، کسی نہ کسی فارم میں شیطان انٹروین کر سکتا ہے. بل یہ بڑی اہم ترین آیات ہیں، اور میں ان کو آلریڈی سورۃ الاعراف کے کانٹیکسٹ میں جب شیاطین کے وسوسوں کے اوپر آیات آئی تھیں بالکل اینڈ پہ جا کے، تو میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ان آیات کو بھی ڈسکس کیا تھا، اور قرآن حکیم میں مزید آیات اور کئی احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ڈسکس کی تھیں شیاطین کے حوالے سے. آج ڈیٹیل میں جانا جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے. مسئلہ نمبر 83A، شیطانی وسوسے اور ان کا علاج، اور مسئلہ نمبر 83B، ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. یہ میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ تقریباً آپ سمجھیں 3.5 گھنٹے کی گفتگو اہل سنت پاک .com پہ 2 نشستوں میں موجود ہے، اور اس میں میں نے جو جدید شیطانی وسوسے ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا تھا، شیطانی وسوسوں سے بچنے کا طریقہ، سنت وظائف، یہ سب کی سب چیزیں میں نے ڈسکس کی ہیں الحمدللہ. حتی اذا جاء احدہم الموت، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی ایک کو موت آ جائے گی.
قال رب ارجعون, تو کہے گا اے میرے رب مجھے دنیا میں واپس بھیج دے. لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا, تاکہ میں جو کچھ دنیا میں چھوڑ آیا ہوں میں دوبارہ دنیا میں چلا جاؤں تو پھر میں اچھے اعمال کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کلا نہیں, انہا کلمت ہوا قائلہا, یہ تو ایک اس کے منہ کا جملہ ہے جو وہ بول رہا ہے, ایسا ہوگا نہیں. دنیا میں اگر چلا گیا تو دوبارہ وہی کام ہی کرے گا, یہ اس کے منہ کا بول ہے. دنیا میں اللہ نے موقع دیا تھا. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اب ان کے مرنے سے لے کر قیامت تک کے لیے برزخ ان سین بیریئر ہے جو آڑ ہے قیامت تک کے لیے. یہ بڑی اہم ترین آیت ہے سورۃ المومنون کی آیت نمبر 100. اسی آیت کو تختہ مشق بنا کے ہمارے اس سب کانٹیننٹ میں کیپٹن عثمانی صاحب نے ایک فتنہ برزخی اٹھایا ہے اور اس میں انہوں نے اسی آیت کو یوز کیا ہے. تو بہرحال اس کانٹیکسٹ میں میں آلریڈی اس کے اوپر بھی بڑی ڈیٹیل سے گفتگو کر چکا ہوں, عذاب قبر اور برزخ سے ریلیٹڈ مسئلہ نمبر 117A اور 117B, دو نشستوں میں تقریباً 3 گھنٹے کی گفتگو ہے جس میں میں نے منکرین عذاب قبر ہیں ان کا بھی رد کیا ہے, یہ برزخی پارٹی کا بھی رد کیا ہے, قرآن حکیم سے 10 آیات پیش کی ہیں اور 17 صحیح الاسناد احادیث تقریباً سب کی سب صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے, وہ میں آلریڈی اس پہ لیکچر دے چکا ہوں الحمدللہ. دیکھیں نا جی جناب کتنی مجھے اب خوشی ہو رہی ہے کہ پہلے تو ہم 2-2, 3-3 آیات سے آگے نہیں جا سکتے تھے, اب یہ ساری آیات اس لیے کور ہو رہی ہیں کہ یہ سب کی سب چیزیں ریکارڈنگ میں آ چکی ہیں الحمدللہ. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, تو جب سور پھونکا جائے گا, فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, تو پھر اس دن نہ تو کوئی رشتہ داریاں کام آئیں گی اور نہ کوئی ایک دوسرے سے پوچھ سکے گا کہ جناب سناؤ کیا حال ہے, یہ سب کوئی دنیا جی بھائی, اتھے کسی نے نہیں پوچھنا کہ کیا حال ہے تھوڑا, سب چیخو بگار کریں گے. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم من احییته منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان آمین. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون, تو جن کے نامہ اعمال جو ہیں یہ بھاری ہوں گے تو وہ کامیاب ہو جائیں گے. ومن خفت موازینہ, اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے, فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جہنم خالدون, تو وہ لوگ ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا اور وہ ہمیشہ رہیں گے دوزخ میں. ولیعوذ باللہ تعالی, تلفح وجوہہم النار, ان کے چہرے جو ہیں وہ جھلس رہے ہوں گے بری طرح آگ کی وجہ سے. وہم فیہا کالحون, اور وہ اس میں اللہ اکبر اپنے منہ بگاڑتے ہوں گے, دانت پیستے ہوں گے اس غم کی وجہ سے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. اب یہ سورۃ المومنون کنکلوڈ ہونے جا رہی ہے, یقین کریں اتنے سخت اس میں الفاظ ہیں کہ انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ قرآن حکیم میں جو سخت ترین آیات ہیں ان میں سے ہیں. اب اللہ تعالیٰ اس بندے سے جس نے دنیا میں گاڈ کو رسپانس نہیں کیا ہوگا, بغاوت کی زندگی گزاری ہوگی, بڑے سخت الفاظ میں ارشاد فرمائے گا, الم تکن آیاتی تتلا علیکم, کیا تیرے پاس میری آیات نہیں آئی تھی جو تم پر تلاوت کی جاتی تھی, فکن تم بہا تو کذبون, اور تو ان آیات کو جھٹلاتا رہا. ایک تو ہے عقیدے سے جھٹلا دینا کہ میں ان کو اللہ کی آیتیں نہیں مانتا, وہ تو ہے اعتقادی کفر. ایک ہے عملی کفر کہ اللہ کی آیات تو مانتا ہوں لیکن زندگی اپنی مرضی کی گزاروں گا. قرآن کہتا رہے بے شک نماز پڑھنی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم میں ہے تو وہ مسلم میں ہی رہے, 246 نمبر کتاب الایمان چیپٹر میں, کہ بندے کے کفر اور اسلام, شرک اور اسلام کے درمیان فرق نماز ہے, تو وہیں پہ پڑھی رہے. ٹھیک ہے میں تو جھٹلاتا رہوں گا اپنے عمل سے, ولیعوذ باللہ تعالی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس سے کہے گا, آپ یہ دیکھیں بالکل 1-to-1 گفتگو ہو رہی ہے, یہ ہر شخص سے ہونی ہے جو دوزخ تک پہنچے گا. ولیعوذ باللہ تعالی, میری آیات تجھ پر تلاوت کی جاتی تھی اور تو جھٹلایا کرتا تھا. اب وہ کیا کہیں گے جو لوگ دنیا میں چاہے عملی کافر تھے چاہے اعتقادی تھے, مسلمانوں کی اکثریت اس وقت عملاً تو کفر کر رہی ہے, اعتقاداً مسلمان ہے لیکن عملاً تو کفر ہے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا, وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہم پر تو ہماری تقدیر غالب آ گئی جو شقاوت تھی. وکنا قوما ضالین, اور ہم تو بڑے گمراہ لوگ تھے. یعنی اب وہ معاملہ تقدیر کے اوپر ڈالیں گے, ظاہر ہے کہ جا
جب معاملہ اسٹیبلش ہو جائے اس کے بعد آپ تقدیر پہ ڈال سکتے ہیں. یعنی کوئی شخص کسی کو تھپڑ مارنے سے پہلے کہے کہ تیری تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ میں تجھے تھپڑ ماروں, یہ نہیں ہو سکتا. ہاں جب کوئی ایکٹیویٹی پرفارم ہو جائے اس کے بعد کہہ سکتے ہیں آپ. جس طرح حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں بخاری مسلم میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے جب ان کی گفتگو ہوئی اللہ تعالیٰ نے عالم اروا میں کروائی تو انہوں نے یہی بات کی کہ میری تقدیر میں یہ چیز لکھی ہوئی تھی میری پیدائش سے بھی پہلے کہ مجھ سے یہ خطا ہونی ہے. تو جب خطا ہو جائے اس کے بعد تقدیر کی طرف آپ منسوب کر سکتے ہیں, وہ تو ڈیفینیٹ ہوگی. ورنہ پہلے تو کوئی شخص نہیں کہہ سکتا. یعنی کوئی شخص وثوق کے ساتھ کہہ سکتا تھا کہ جی ابو سفیان آخری وقت میں اسلام قبول کر لیں گے, حالات و واقعات تو یہ بتا رہے تھے کہ بدبخت ہیں لیکن اسلام قبول کر لیا. آج ہم ان کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں. تو جب تقدیر کا غلبہ ہو اس کے بعد آپ یہ بات کر سکتے ہیں. اور بالکل اس کے برعکس جناب ابو طالب کو آپ دیکھ لیں کہ ان کے اوپر تقدیر والا معاملہ غالب آیا. ہم ان کا نام احترام سے لیتے ہیں, ہمارے نبی پہ ان کے احسانات ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ظاہر ہے پوری امت پہ احسان ہے. میں نے اس لیے ان کے اس حوالے سے پورا لیکچر بھی ایمان ابی طالب پہ اور ایمان والدین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ مسئلہ نمبر 98 ریکارڈ کروا دیا ہے, جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. تو بعد میں منسوب کیا جا سکتا ہے. تو اب وہ خود مانیں گے اللہ ہم تو بدبخت تھی, ہماری غالب آئی ہم پر, ہم گمراہ تھے. ربنا اخرجنا منہا فَإِن رُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ. اے اللہ ایک دفعہ ہمیں یہاں سے نکال دے, اگر اب ہم نے کوئی بری حرکت کی تو یا اللہ پھر ہم ظالم ہوں گے, پھر ہمیں جو مرضی سزا دینا. لیکن یہ تو دنیا میں کوئی انسان کسی پیپر میں فیل ہو جائے نا تو کوئی چانسز ہیں کہ کوئی ریپیٹ کر لے گا, سپلی آ جائے گی. لیکن یہ اتنی بڑی, اتنا بڑا آپ جس کو کہہ لیں کہ دنیاوی اعتبار سے یہ آزمائش والا معاملہ ہے کہ یہ زندگی ایک دفعہ ہی ملی ہے, دوبارہ نہیں مل سکتی. بہت بڑی آزمائش ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ. تو لوگ کہیں گے اے اللہ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے, اب ہم نے کچھ کیا تو ہم ظالم ہوں گے. قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون, اللہ تعالیٰ فرمائے گا پھٹکاری ہوئی حالت میں اسی طریقے سے دوزخ میں رہو اور مجھ سے بات بھی مت کرو. اب وہ اللہ تعالیٰ اپنی جسٹیفیکیشن دے گا کہ میں تمہیں اس قابل بھی نہیں سمجھ رہا کہ تم مجھ سے بات کرو. کیوں؟ انہ کان فریق من عبادی, تم ہی لوگوں میں سے ایسے بھی میرے بندے بھی تو موجود تھے دنیا کی زندگی میں, یقولون ربنا آمنا, جو کہا کرتے تھے اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے تجھ پر, یعنی رسولوں کے ذریعے. فاغفر لنا, اے اللہ ہمیں بخش دے, ورحمنا, اور ہم پر رحم فرما, وانت خیر الراحمین, اور تو سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے. فاتخذتموہم سخریا, اور تم دنیا میں ان کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے. حتی انسوکم ذکری, یہاں تک کہ اس ٹھٹے میں تم میری یاد سے بھی غافل ہو گئے. وکنتم منہم تضحکون, اور تم ان کے اوپر کہکے لگایا کرتے تھے دنیا کی زندگی میں. آج بھی اسی طریقے سے, آپ کافر کو تو چھوڑ دیں, مسلمانوں میں اگر کوئی پریکٹسنگ مسلمان بن جائے اس کے اوپر لوگ ٹھٹے. یعنی کوئی عورت جوانی میں نقاب چہرے کا کرنا شروع کر دے تو اس کی ساتھ سہیلیاں کہنا شروع کر دیتی ہیں کہ یہ کیا تم بیکورڈ ہو گئی ہو. کوئی مرد جو یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ داڑھی رکھ لے تو اس کے کلاس فیلوز اس کو یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں. دیکھ لیں اللہ تعالیٰ ماتا ہے تمہارے ساتھ ہی اس طرح کے بندے بھی تو تھے نا. آج تم کہہ رہے ہو کہ ہم تو ہے ہی گمراہ تھے, اللہ ہماری تقدیر میں لکھا تھا. اللہ ماتا ہے تقدیر ہی لکھا جی گمراہ ہو, تھوڑے نال ہی اور بندے سن وہ سیدھے ہو گئے سن, تسی نہیں سے ہو سکتے. یہ اصل میں بات ہو رہی ہے, پوری جسٹیفیکیشن دی جا رہی ہے اس بات کی جو اللہ ماتا ہے نا کہ آج دوزخ میں رہو, مجھ سے بات بھی نہ کرنا, پٹھی گل نہ کرو میرے نال. تھوڑے نال نہیں سن جنہوں نے گل قبول کر لی سی, تسی ایسے ٹھیٹ تو کہ تسی انہوں نے مذاق کر دے رہے الٹا, اسی مذاق ہی تو انہوں موت آ گئی. یہ پنجابی میں اس لیے بولتا ہوں کہ کچھ چیزیں پھر ٹیپیکل پنجابی میں ٹرانسلیٹ ہو سکتی ہیں, اس کا ٹیسٹ اسی میں ہے. اب دیکھیں یہ, اچھا اب جتنے محاورے ہیں نا یہ بھی دیکھیں بڑے یونیورسل ہیں. ہم یہ اردو میں بولتے ہیں نا مگر مچھ کے آنسو, یہ انگلش میں بھی. میں اس دن وہ ہیلری کرنٹر کی وہ گفتگو سن رہا تھا تو وہ بھی وہ جو نا اس کے اوپر سی این این کے اوپر, تو وہ بھی اس کے لیے نا وہ ٹرمپ کے لیے کہہ رہی تھی ٹیئرز آف کروکوڈائل. اچھا میں نے ایک بار چونکہ میں نے کہا اچھا یہ محاورے اتنے یعنی کہ یونیورسل ہیں. آنکھ اوجل پہاڑ اوجل, آؤٹ آف سائٹ آؤٹ آف مائنڈ, ٹھیک ہے, تندرستی ہزار نعمت ہے, ہیلتھ از ویلتھ. اب دیکھیں کہ اس محاورے جو ہے نا وہ جنرل ہے. اس طریقے سے یہ جو ہم یہ ڈسکشن کر رہے ہیں نا اس اعتبار سے,
تو یہ بالکل جنرل ہے، یہ ہر جگہ اسی طریقے سے من نون اپلیکیبل ہے. اللہ فرماتا تم دنیا میں مذاق اڑاتے رہے اور اس حد تک آگے چلے گئے کہ ان کے مذاق اڑاتے ہوئے، ان دیندار لوگوں کا مذاق اڑاتے ہوئے تم میری یاد سے غافل ہو گئے. اپنے پیر تھی آپ ہی وڈ لینے، جنہوں کہتے ہیں پنجابی چ، ٹھیک ہے نا. تو اپنا چہرہ جو ہے خود پیٹ لیا اور سرخ کر لیا اس دشمنی کے اندر، اللہ سے غافل ہو گئے اور تم ان سے ٹھٹا کرتے رہے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا، بے شک آج میں ان کو تو جزا دوں گا ان کے اس صبر کے بدلے میں. انہم ہم الفائزون، اور بے شک وہی لوگ ہیں جو مراد کو پہنچ جانے والے ہوں گے. دنیا کی زندگی میں شاید وہ بازی ہار گئے ہوں تمہاری نظر میں. دنیا میں اگر کوئی شخص ایک گمنامی کی موت میں مر جاتا ہے، لاوارس کسی فٹ پاتھ پہ اس کی لاش ہے، اس کو بھی اتنا ہی کفن ملنا ہے جتنا کفن جو ہے وہ ایک دنیا میں کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کو ملنا ہے. قبر کا سائز بھی وہی ہونا ہے، باہر کوئی جتنی مرضی ٹائلیں لگا لیں اندر تو وہی معاملات ہیں. اندر تو ایئر کنڈیشن کوئی نہیں لگاتا، اندر کے معاملات اب دیکھنے سے تو باہر اس کی قبر خوبصورت نظر آ رہی ہے، اس کی قبر نہیں خوبصورت نظر آ رہی. لیکن اللہ تعالیٰ اس کے صبر کے بدلے اگر دنیا میں اس نے اللہ کو رسپانس کیا تو اس کے لیے اس کی قبر جو ہے وہ جنت کا باغ بن جائے گی، اور اس نے اگر نہیں کیا، چاہے وہ دنیا میں کتنی بڑی پوسٹ پہ تھا، اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں. قال کم لبستم فی الارض عدد سنین، اللہ تعالیٰ مائے گا بتاؤ دنیا میں تم کتنے عرصہ زندہ رہے تھے. قالوا لبثنا یوما او بعض یوم فاسأل العادین، تو وہ کہیں گے پھر دوست کی، چاہے وہ مسلم ہو چاہے کافر ہو دونوں، اے اللہ ہم دنیا میں تو شاید ایک دن یا دن کا بھی کچھ حصہ ہی رہے تھے، آپ گننے والوں سے پوچھ لیجئے. ظاہر ہے کہ جی جب آپ 50,000 سال کا دن صرف قیامت کا جس نے گزارا ہوگا، اس کی 60-70 سال کی دنیا کی زندگی کیا ہوگی اس کے مقابلے میں، 3-3.5 منٹ کی زندگی. اور جو الٹیمیٹ لائف ہے، انفینٹ لائف جنت کی، جو صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ دنیا اور آخرت کی مثال اس طریقے سے ہے کہ کوئی شخص سمندر میں انگلی ڈبوئے اس کے ساتھ جتنا پانی لگتا ہے وہ دنیا کی زندگی ہے اور سمندر آخرت کی، کوئی کمپیریزن ہے؟ تو اسے تو یہ کہنا دنیا میں تو میں ایک دن جائے اس کا بھی کچھ حصہ رہا. قال ان لبثتم الا قلیلا لو انکم کنتم تعلمون، اللہ تعالیٰ بھی فرمائے گا ہاں تم دنیا میں تو بہت ہی تھوڑا عرصہ رہے ہو، کاش یہ بات تم دنیا میں بھی جان لیتے، آج تو تمہیں پتا چل گیا جناب او بس اتنی سی زندگی. جو سیدنا علی کا قول ہے کہ انسان سویا ہوا ہے جب مرے گا تو جاگ جائے گا، اوہ اچھا یہ اصل زندگی تھی. جیسے دنیا میں بھی انسان خواب دیکھتا ہے، اس کے بعد اٹھتا ہے تو انسان کہتا ہے اوہ شکر ہے خواب ہی سی، اے اور زندگی شروع ہوئی ہے. یا اگر خواب میں کوئی کسی اچھی کنڈیشن میں تھا تو اٹھتا ہے تو وہ کہتا ہے اوہ تو خواب سی، اے اور زندگی تو شروع ہوئی ہے. تو یہ وہ چیز ہے، تو مرتے ہی انسان کہے گا اوہ اصل زندگی تو یہ تھی، میں تو غفلت میں گزار دی. اللہ اکبر. اب وہ اہم ترین آیت آ رہی ہے 115 نمبر سورۃ المومنون کی. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، اے انسان کیا تو نے گمان کیا ہم نے تمہیں ویسے ہی فضول پیدا کر دیے؟ وانکم الینا لا ترجعون، اور تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس واپس نہیں آنا. شتر بے مہار ہو، کسی نے پیدا کیے بغیر ہی پیدا ہو گئے ہو، کسی کی مرضی سے پیدا ہوئے ہو، تو کسی مقصد کے لیے پیدا ہوئے ہو، اور تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آنا. فتعال اللہ المالک الحق، تو بہت بلند ہے اللہ جو کہ حقیقی مالک ہے اور الحق ہے. لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے. رب العرش الکریم، اور وہ ہے رب عرش کریم کا، عزت والے عرش کا. ومن يدع مع الله الها اخر، اور یاد رکھنا کانٹے کی بات، توحید ہے اصل چیز، کہ جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارتا ہے. یدعو کا الفاظ ہے پکارنا، اور پکارنا بھی ظاہر ہے مدد کے لیے. ایک تو ویسے پکارنا ہے نا، وہ ہم نماز میں پکارتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی، اے نبی آپ پر سلام ہو، رحمتیں ہوں، برکتیں ہوں. بخاری و مسلم کی حدیث ہے جب سلام پڑھو گے اللہ تمہارا سلام پہنچا دے گا. یہ مدد کے لیے پکارنا نہیں ہے، یہ ویسے پکارنا ہے.
اور ایک ہے دعا کے لیے پکارنا. کوئی یا علی مدد کہتا ہے نعوذ باللہ من ذالک، یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد کہتا ہے. تو یہ ہے عبادت، ایاک نعبد و ایاک نستعین. غائب میں مدد کے لیے نہیں پکار سکتے. ظاہری اسباب تو قرآن میں حکم ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی میں الگ رہو. یہ بھائی میرے پاس بیٹھے ہیں، میں ان کو کہا تو مجھے پانی پلا دیں، بالکل ٹھیک ہے. لیکن یہ بیٹھے ہیں بغداد میں، وہاں بھی قبر کے اندر ہیں، اور میں کہتا ہوں مجھے پانی پلا دیں، وہی بات وہی جملہ فریم آف ریفرنس بدلنے سے شرک کی کیٹیگری میں فال کر دے گا. اس لیے میں نے اس پہ پورا لیکچر دیا ہے، دعا صرف اللہ ہی سے، دعا اللہ سے ہوگی. ویسے وہ کسی کو پکارتا ہے پیار محبت میں، یا رسول اللہ کہتا ہے یا محمدہ کہتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جب وہ مدد کے لیے پکارتا ہے اور ایسا عقیدہ پیچھے کوئی وابستہ کرتا ہے تو وہ خالصتاً شرک ہے. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ کچھ صحابہ تھے 70 کے قریب، ان کو دھوکے سے شہید کر دیا گیا. تو جب ان کو شہید کر رہے تھے اس وقت انہوں نے کہا، اے اللہ ہمارے نبی کو ہمارے حال کی خبر کر دے، ہم نے تیرے نبی کا دین نہیں چھوڑا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار رو رہے ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی کہ آپ کے ساتھی جو لے کر تو گئے تھے دین سکھانے کے لیے، ان کو دھوکے سے قتل کر دیا گیا، اور انہوں نے مرتے وقت یہ دعا کی تھی کہ اللہ ہمارے نبی کو ہماری خبر کر دینا. اب اس سے میں کہتا ہوں یہ ایک حدیث ہے بخاری اور مسلم کی جس سے تین عقیدے ثابت ہوتے ہیں. علم غیب کا عقیدہ، کہ صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ ہی بتائے گا. نمبر دو، حاضر و ناظر، یعنی صحابہ کا کہیں عقیدہ نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ روحانی طور پہ موجود ہیں، ورنہ تو یا رسول اللہ کہتے ہیں انظر حالنا، ٹھیک ہے جی. اور نمبر تین، یہ جو استعانت والا معاملہ ہے، مدد والا معاملہ ہے، وہ بھی نہیں، انہوں نے اللہ کو کہا کہ اے اللہ ہمارے نبی تک ہماری یہ خبر پہنچا دے. یہ ایک حدیث بخاری و مسلم کی، یہ پورے کا پورا ڈھکوسلا جو کھڑا کیا ہوا ہے یہاں پہ صوفیوں کی طرف سے، اس کو کھا جاتی ہے. تو میں نے الگ سے ایک پورا لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 3، دعا صرف اللہ ہی سے، اہل سنت پاک .com پہ. اور ریسرچ پیپر بھی ہے 8 صفحوں کا، دعا صرف اللہ ہی سے، لیکچر کینٹ پہ آپ سب کو مل بھی جائے گا. وہ اس میں جتنے یہ دھوکے دیتے ہیں، کبھی توسل کے نام پر، کبھی جو ہے وہ فرشتوں کی مدد کے نام کے اوپر، کبھی کچھ، تو میں نے سب کی سب چیزیں اس میں ایڈریس کی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ پکارے گا کسی اور الہ کو. اچھا، اب وہ اس سے پلی لیتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم پکارتے ضرور ہیں لیکن خدا سمجھ کے نہیں پکارتے. یہ کتنا بڑا دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم شیخ عبد القادر جانی کو خدا تو نہیں مانتے. بھائی اللہ تو انکار کر رہا ہے پکارنے کا مدد کے لیے. اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ جو مدد کے لیے پکارے گا چاہے وہ اس کو خدا مانے یا نہ مانے، وہ اس کو خدا مان رہا ہے. سورۃ النمل کی آیت ہے، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا، بھلا بتاؤ تو کون ہے جو تکلیف اور مصیبت میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے. وہ يَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے برائی کو دور بھی کر دیتا ہے. وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں زمین پہ اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے. تم مر جاتے ہو، تمہارے ماں باپ کے مرنے کے بعد تم مر جاؤ گے، تمہاری اولاد. الہم مع اللہ، کیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے؟ قلیل ما تذکرون، لیکن بہت کم ہی لوگ نصیحت حاصل کرتے ہو. اس آیت کے تحت، یہ 20ویں پارے کے پہلے صفحے پہ ہے، جو کوئی بھی اللہ کے علاوہ کسی کے لیے عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ اس کی مشکل اور پریشانی کو اس طریقے سے دور کرتا ہے، تو وہ اس کے لیے الوہیت کا عقیدہ رکھ رہا ہے، اور اسی کو اللہ تعالیٰ نے نفی کی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. عبادت صرف تیری ہے اللہ، اور مدد بھی صرف تجھی سے مانگیں گے، دعا صرف تجھی سے کریں گے. اور میں اس میں اکثر بولا کرتا ہوں، اس بات میں جھگڑا نہیں ہے کہ سیدنا علی کو اختیار ہے کہ نہیں. مولا علی کو بالفرض اختیار بھی اللہ نے دیا ہو، تب بھی، یہ بالفرض میں کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، تب بھی مولا علی کو پکار کوئی نہیں سکتا مدد کے لیے. کیوں؟ بارش کون برساتا ہے؟ اللہ. ڈیوٹی کس کی ہے؟ فرشتوں کی. لیکن بارش اگر آپ فرشتوں سے مانگے تو شرک ہو جائے گا. مانگنی اللہ سے ہے، اللہ فرشتوں کے ذریعے بھیجے، جنات کے ذریعے بھیجے، ہواؤں کے ذریعے بھیجے، بادل کے ذریعے بھیجے، وہ اللہ تعالیٰ کا اپنا ڈسیزن ہے. لیکن ہم نے اللہ کو پکارنا ہے، یہ ہے اصل میں استعانت کا ایشو. بڑی موٹی سی بات ہے، یہ سمجھائی جائے کسی کو صحیح طریقے اور سلیقے کے ساتھ تو بات سمجھ آ جاتی ہے. لا برہان لہ بہ، کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتا ہے اور اس کی کوئی دلیل نہیں ہے اس کے پاس. فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّي، تو ایسے شخص کا تو پھر حساب اس کے رب کے پاس ہوگا. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، بلا شبہ انکار کرنے والے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے.
یہ کافر کا مطلب فوراً کوئی ہندو عیسائی سکھ سمجھنا شروع کر دیتا ہے. قرآن کی ٹرم میں کافر کا مطلب ہے انکار کرنے والا. اب مطلب یہ ہے نا کہ اردو میں جو ہے نا ہم یا پنجابی میں کافر سمجھتے ہیں کسی غیر مسلم کو. قرآن کافر غیر مسلم کو نہیں کہتا, قرآن ہر ایک کو کافر کہتا ہے جو قرآن کی تعلیمات کو کفر کرتے ہیں. مسلمان بھی کافر ہیں, ہم کفر کرتے ہیں ہر اس جھوٹے خدا کا جو لوگوں نے گھڑ لیے, جو آیت الکرسی سے اگلی آیت میں ہے نا کہ جو تاغوت کا کفر کرتا ہے اور اللہ پر ایمان لاتا ہے. تو مؤمن بھی پہلے انکار کرتا ہے, ہمارا کلمہ انکار سے شروع ہو رہا ہے, لا الہ, کوئی الہ نہیں ہے, جتنے یہ جھوٹے بنائے لوگوں نے سب جھوٹے خدا, الا اللہ, سوائے اس ایک اللہ کے. تو یہ لوگ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے جو انکار کرنے والے ہیں, چاہے اپنے عمل سے چاہے اپنے عقیدے سے. بقر رب اغفر وارحم, اے نبی دعا کیجئے اپنے رب کے حضور, اے میرے رب بخش دے مجھ کو, وارحم, اور رحم فرما مجھ پر, وانت خیر الراحمین, اور تو سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے, سب سے بہتر تو ہی رحم فرمانے والا ہے. دنیا میں جتنے لوگ رحم کر رہے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ سے ہی مستعار ہیں. اگر ایک ماں اپنی اولاد کے ساتھ محبت کرتی ہے, ایک باپ اپنی اولاد پہ شفقت کرتا ہے, تو یہ اس خدا کی دی ہوئی انسٹنکٹ کی وجہ سے جو اس نے دی ہوئی ہے. الٹیمیٹلی تو اسی نے ہی یہ سب کی سب چیزیں ودیت کی ہیں, اور یہ اس کا کرم ہے کہ اس کی رحمت اس کے غضب پہ بھاری ہے. بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی پیدائش سے پہلے اپنے پاس عرش پہ یہ عبارت لکھ لی تھی کہ میری رحمت میرے غضب پہ سبقت لے جانے والی ہے. اور اسی طریقے سے صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت کے جو 99 حصے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ابھی رکھے ہوئے ہیں, ان 100 میں سے ایک حصہ ہے جس کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں, اور ایک جانور جو ہے اس کی جو مادہ ہے وہ بھی اپنی اولاد کے ساتھ شفقت کرتی ہے اور اس کے اپنے نیچے نہیں دیتی اور دودھ پلاتی ہے. یہ شفقت, یہ محبت جو لوگوں میں اللہ نے رکھی ہے, ماں باپ کا رشتہ اولاد کے لیے رکھا, اولاد کا ماں باپ کے لیے, یہ اس اللہ کی جو رحمت ہے اس کے ایک حصے میں سے سب کو ڈسٹریبیوشن ہوئی ہوئی ہے, اور 99 حصے ابھی باقی ہیں. انشاءاللہ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن ہمیں اپنی رحمت میں سے حصہ عطا فرمائے, اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے, مرنے سے پہلے پہلے اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اطاعت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ ہم نے آج سنا اس پہ عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے. جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.